बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन व नाज़रीन, अगर आपको माल के हवाले से, औलाद, जान, घर, कारोबार के हवाले से या दुश्मन के शर की वजह से, जादू और जिन्नात की वजह से कोई परेशानी है और हर वक्त आपको डर रहता है, तो आज मैं आपको जो दुआ बताने जा रहा हूँ बहुत ही मशहूर और मकबूल ये दुआ है। बहुत बड़े बड़े उलमा और शयूख और अल्लाह वाले औलिया कामिलीन जो है उनके मामूलात का ये हिस्सा रहा है। इस दुआ को दुआए अनस बिन मालिक कहते हैं। मैं आज आपको इसके फ़ायदे भी बताऊंगा, इसका पूरा पढ़ने का तरीका बताऊंगा और आपको सही पढ़ के हम यहाँ पे सुनाएंगे, स्क्रीन पे लगा देंगे, ये आपको नज़र भी आ जाएगा। इसको अच्छे तलफ़्फ़ुज़ से पढ़ के भी आपको सुना देंगे ताकि आप इसको अच्छे तरीके से पढ़ सकें। दिन में कितनी मरतबा पढ़ना है ये भी बताएंगे और वीडियो के आखिर में मैं आपको इसमें आज़म के मुतल्लिक़ भी इंशाअल्लाह अर्ज़ करूँगा, तो आप इसको बड़ी तवज्जो से जो है वो सुनिए। दुआए अनस अल्हम्दुलिल्लाह जो कई सालों से हमारे मामूलात में शामिल है, बड़े बड़े शयूख से हमें इसकी इजाज़त है और बेशुमार लोगों को बताई और 20 हमारे दोस्त अजीज़ व अकारब जिनको बताई, उनके तजर्बात और मुशाहदात हमारे सामने हैं कि जिनको अल्लाह ताला ने बड़ी बड़ी मुसीबतों से बचाया, खुशहाली दी, इत्मीनान दिया और अल्लाह ताला ने उनको बहुत सारी मुश्किलात से निकाला। इसको पढ़ने के 7 बड़े फ़ायदे हैं। नंबर 1 फ़ायदा इसका यह है कि रिज़्क़ और उम्र में बरकत आती है। नंबर 2 परेशानियां और मुश्किलात दूर होती हैं। कर्ज और माली तंगी से निजात मिलती है। दुश्मनों और हासदीन के शर से हिफाजत रहती है। नंबर 5 ज़हनी और क़ल्बी सुकून नसीब होता है। औलाद और घर वालों और माल की हिफाजत होती है। नंबर 7 जादू, जिन्नात और नजर बद तक से आदमी की इससे हिफाजत होती है। दुआए अनस के पढ़ने के लिए 4 तरह की शराइत का पाया जाना लाजमी है। जिस तरह बड़े से बड़ा माहिर कोई तबीब और डॉक्टर भी दवाई दे तो उस दवाई के साथ, मेडिसिन के साथ कुछ एहतियात बताता है, परहेज़ बताता है। अगर वो परहेज़ न किया जाए तो बड़ी से बड़ी, महंगी से महंगी जो दवाई है, मेडिसिन है, वो काम नहीं करती। तो इसके लिए नंबर 1 शर्त यह है कि इखलास। नंबर 2 यकीन, पूरा यकीन होना चाहिए। कैसा, अभी मैं आपको बताऊंगा कि जैसा हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का यकीन था, उस तरह का यकीन हमारा होना चाहिए। नंबर 3 ये दुआ पढ़ने वाला आदमी झूठ से हत्तल वुसा कोशिश करे कि वो बचे, यानी झूठ जानबूझ के ना बोले। नंबर 4 कि नमाज की पाबंदी करे। जो आदमी 4 इन एहतियातों के साथ दुआए अनस पढ़ लेगा, 110% गारंटी दी जा सकती है कि अल्लाह जल्ल शानु जो मैंने ऊपर 7 फ़वाइद बताए हैं, अल्लाह ताला उसको ये फ़ायदे ज़रूर अता फरमाएगा। तो सामीन, आप जानते हैं कि हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े ही प्यारे साहबी हैं और इन्होंने बचपन में 10 साल हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घरेलू खादिम के तौर पर आपकी खिदमत की है। इनकी वालिदा हज़रत उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इनको नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में छोड़ दिया था कि या रसूलल्लाह, ये कोई बाहर से सौदा सल्फ लाना है, घर का छोटा मोटा काम करना है, तो ये आपकी सारी खिदमत करेगा। तो हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 10 साल तक नबी अलैहिस्सलाम के खादिम खास रहे और जब ये बड़े हो गए फिर हुज़ूर ने इनको इजाज़त दी, तो इनकी वालिदा के कहने पर नबी अलैहिस्सलाम ने इनको दुआ दी। वो बड़ी मशहूर दुआ है, कुतुब हदीस में मौजूद है। नबी अलैहिस्सलाम ने इनको दुआ दी, अल्लाहुम्मा अक्सिर मालहू व वलदहू व बारिक लहू फीमा आतैतहू व अतिल उम्रहू। ए अल्लाह, अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला के माल में, इनकी औलाद में कसरत अता फरमा। ए अल्लाह, जो तूने इनको दिया है उसमें इनको बरकत अता फरमा। या अल्लाह, इनको तवील उम्र अता फरमा और इनके गुनाह माफ़ फरमा दे। तो हज़रत सैयदना अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को नबी अलैहिस्सलाम की दुआ की बरकत से आपकी उम्र कितनी हुई कि आपको अल्लाह ताला ने 100 साल से ज़ायद जो उम्र अता फरमाई। आपके माल में कितनी बरकत थी कि पूरे अरब में खजूर साल में 1 मरतबा जो वो फल देती है। आपके खजूरों के जो बागात है साल में 2 मरतबा फल देते थे। अल्लाह ताला ने इतना मालो दौलत दिया था कि इतना सोना था कि आपके पास सोना भी पड़ा रहता था, कुल्हाड़ा भी। कोई आपसे मांगने आता, आप कुल्हाड़े से तोड़कर जब वो सोना उसको देते थे। शायद तारीख़ इस्लामी में इतना कोई और अमीर नहीं है जो सोने को कुल्हाड़े के साथ तोड़कर जब वो किसी को दे दे और फिर आप सखी भी थे, सुभान अल्लाह। इसी तरह अल्लाह ताला ने आपकी औलाद में ये बरकत दी कि 100 से ज़ायद आपकी औलाद थी, यानी आपके बेटे, उनके बेटे, पोते पोतियाँ, इस तरह नवासे नवासियाँ,
یعنی 100 سے زائد افراد یک وقت آپ کے گھر میں تھے، جن کو آپ دیکھتے تھے، جن سے ملتے تھے، جن سے بیٹھتے تھے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو برکات عطا فرمائی تھی. اب آئیے کہ وہ جو خاص دعائے انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو میں ابھی آپ کو پڑھ کے بھی سناتا ہوں، اور اس کے بارے میں آتا ہے کہ آپ کو ایک مرتبہ حجاج بن یوسف نے اپنے پاس بلایا. آپ جانتے کہ حجاج بن یوسف جس کو عبد الملک بن مروان نے عراق کا حق مقرر کیا تھا، بڑا سخت گیر تھا، بڑا ظالم تھا، اور نیک لوگ اور جو فیمس صحابہ اکرام تابعین تھے ان کے ساتھ اس کو خاص جو ہے نا وہ حسد تھا اور دشمنی تھی، بہت ان کو تنگ کرتا تھا. تو حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی نبی علیہ السلام کی وصال کے بعد مدینہ منورہ سے آپ بصرہ آ گئے، اور آپ ظاہر ہے آپ کا بڑا ایک تعارف تھا، سب کو پتہ تھا کہ آپ خادم رسول ہیں اور جید صحابی ہیں. آپ کو اللہ تعالیٰ نے علم بھی بہت عطا فرما رکھا تھا. 2286 احادیث مبارکہ آپ اس کے راوی ہیں، یعنی اتنا بڑا حدیث کا ذخیرہ امت تک جو وہ آپ کے ذریعے پہنچا، اور اس کی وجہ سے آپ کی بہت مقبولیت تھی، لوگ آپ کا بڑا احترام کرتے تھے. اور اس بات سے جو حجاج بن یوسف بہت زیادہ چڑھتا تھا اور اس کو حسد تھا، تو اس نے اور بھی صحابہ اکرام پہ تابعین پہ بڑے ظلم کیے. تو اس نے اپنے سپاہی بھیجے کہ ان کو گرفتار کر لو. کئی دنوں کی محنت اور تگ و دو کے بعد اس کے سپاہی آپ تک پہنچ سکے، اور انہوں نے جا کے پیغام دیا کہ جی آپ کو حجاج بن یوسف بلا رہا ہے. تو آپ جو بلا دھڑک جو ہے اس کے دربار میں آ گئے، اور جب وہاں پہنچے تو اس نے کہا کہ پتہ ہے میں نے آپ کو کیوں بلایا ہے؟ کیوں بلایا؟ میں آپ کو دردناک طریقے سے قتل کرنا چاہتا ہوں. تو آپ نے فرمایا تم مجھے قتل نہیں کر سکتے. میں نے وہ دعا پڑھی ہے جو مجھے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہے، میں آج بھی صبح پڑھی ہے، تم میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. اس نے اور بھی بدتمیزی کی. ہر بدتمیزی پر آپ نے آگے سے سخت جواب دیا. حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ نے آپ بالکل نہ ڈرے. اور ہوا یوں کہ تھوڑی دیر گفتگو کے بعد وہ بہت غصے سے سیخ پاتا، اور خود ہی اس کا غصہ ختم ہو گیا، اور اس نے اپنے سپاہیوں کو، ہرکاروں کو کہا کہ ان کو جانے دو، بلکہ باعزت طریقے سے جو ہے وہاں سے رخصت کر دیا. تو بعد میں اس کے سپاہیوں نے اور اس کے کارندوں نے کہا کہ جناب آپ نے تو ان کو بڑی مشکل سے بلوایا تھا، اور آج یہ آپ کے قابو آئے تو پھر آپ نے ان کو چھوڑ دیا. اس نے کہا کہ جب میں ان سے گفتگو کر رہا تھا، ان کے دونوں کندھوں پر ایسے شیر تھے، اور وہ میری طرف لپک رہے تھے، اور ان قریب مجھے لگ رہا تھا کہ وہ مجھے کھا جائیں گے. جیسے میں بات کرتا تھا تو میری طرف وہ ایسے گھور کر دیکھتے تھے، تو میں ان سے ڈر گیا اور میں نے تو اپنی جان بچائی ہے. تو یہ ہے دعائے انس کی برکت. اور الحمدللہ ہم کئی سالوں سے پڑھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ مال کے حوالے سے، صحت کے حوالے سے، جان کے حوالے سے یہ بڑی مفید ہے. اگر آپ نے کسی کا قرض دینا ہے، کوئی آپ کا جو ہے وہ آپ کو ناجائز تنگ کرتا ہے، بالخصوص جو سودی قرض کی وجہ سے اگر کوئی ان کا دشمن یا کوئی ان کا قرض خواہ ان کو تنگ کرتا ہے، بالکل اسٹینڈ لے لیں اور یہ دعا پڑھیں. اللہ ان کی مال، جان، ایمان کی حفاظت فرمائے گا، اور قرض اتارنے کے لیے اللہ تعالیٰ غیبی مدد فرمائے گا، رزق میں بے پناہ برکت عطا فرمائے گا. پہلے آپ یہ دعا سن لیجئے، پھر میں آپ کو اس کا طریقہ بھی بتا دیتا ہوں. بسم اللہ علی نفسی و دینی، بسم اللہ علی اہلی و مالی و ولدی، بسم اللہ علی ما اعطانی اللہ، اللہ ربی لا اشرک به شیئا، اللہ اکبر اللہ اکبر، وأعز وأجل وأعظم مما أخاف وأحذر عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك، اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل شيطان مريد ومن شر كل جبار عنيد، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن
وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين۔ ترجمہ: اللہ کے نام کی برکت میری جان پر اور میرے دین پر، اللہ کے نام کی برکت ہو میرے اہل و عیال، مال اور اولاد پر، اللہ کے نام کی برکت ہر اس چیز پر جو اللہ نے مجھے عطا کیا۔ اللہ تعالیٰ میرا رب ہے، میں کسی کو اس کے ساتھ شریک نہیں کرتا۔ اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے۔ اللہ جل شانہ بہت عزت والا ہے، بہت بزرگی والا ہے، بہت بلند ہے۔ ہر اس چیز سے جس سے میں ڈرتا ہوں یا جس کا مجھے اندیشہ ہے، اے اللہ میں آپ کی پناہ میں آتا ہوں، تو بہت عزت والا ہے، تیری ثنا بہت بڑی ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں۔ میں اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں اپنے نفس کے شر سے، ہر سرکش شیطان کے شر سے اور ہر متکبر ظالم کے شر سے۔ اگر یہ کافر لوگ منہ پھیر لیں تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دے کہ میرا اللہ میرے لیے کافی ہے، اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اسی پر میرا بھروسہ ہے، وہ عرش عظیم کا مالک ہے، بے شک وہ میرا دوست اور مددگار ہے، جس نے کتاب کو نازل کیا اور وہ نیکوں کاروں کا کار ساز ہے، ان کا وکیل ہے۔ تو ناظرین، ابھی جو آپ نے دعا سنی ہے، آپ اس کو 2-4 دن اونچی آواز سے اپنے گھر میں بھی لگا سکتے ہیں، بچوں کو یاد کروا سکتے ہیں تاکہ آپ کو یاد ہو جائیں، اور جب آپ لگائیں گے تو انشاءاللہ اس کی بھی آپ کو خیر و برکات نصیب ہو جائیں گے۔ اگر میرے سامعین میں سے مرد و خواتین میں سے کوئی پہلے سے یہ دعا پڑھ رہا ہے اور اس کا اس حوالے سے کوئی تجربہ ہے، خیر و برکات ہے، تو کمنٹ میں لازمی بتائیے گا۔ تو اس دعا کے پڑھنے کا طریقہ یہ ہے، پہلا ایک ہفتہ صبح اور شام 7 مرتبہ پڑھ لیں، اگلا ہفتہ اس کو 3 دفعہ پڑھ لیں، اور تیسرا جب ہفتہ شروع ہوگا تو صرف صبح اور شام صرف ایک بار پڑھ لیں۔ انشاءاللہ آپ بے پناہ برکات محسوس کریں گے۔ اگر آپ اس دعا کے ساتھ یا کوئی بھی مسنون معصورہ دعا کے ساتھ ساتھ اپنا اسم اعظم بھی پڑھتے ہیں تو وہ سونے پہ سہاگا ہے۔ اسم اعظم جاننے کے لیے آپ کمنٹ میں اپنا پورا نام لکھ دیا کریں، اردو میں لکھیں تو زیادہ بہتر ہے، چونکہ حروف اور اعداد کے مطابق بتانا ہوتا ہے تو اس میں آسانی ہوتی ہے، تو انشاءاللہ ہم آپ کو وہ بھی بتائیں گے۔ دعا ہے کہ اللہ جل شانہ آپ سب کو اپنی رحمتوں سے نوازے۔ میں آپ کے لیے دعا کروں گا، آپ میرے لیے دعا کیجیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ویڈیو دوسرے لوگوں تک ضرور پہنچائیے۔ بہت زیادہ شکریہ۔